ਕੀ ਅੱਜ ਮੇਰੀ ਡੱਬਾ پورے انداز کے ساتھ ہاتھ کھول کر جوش پیدا کرو کلمے کا اللہ سے میل ہے اللہ مومن کا ریل ہے یہ مومن کا ریل ہے کلمے کا اللہ سا میل ہے یہ مومن کا ریل ہے یہ مومن کا ریل ہے اللہ سا میل ہے اللہ سا میل ہے کلمے کا پاس لے لو بھول بھولے سلی گولی جیس میری ڈبا یہ جیس میری ڈبا یہ بوکا دی پنکھا جیس میری ڈبا یہ بوکا دی پنکھا یہ از میری ڈبا یہ بوکا دی پھنکا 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 صدیق سے محلو کریئر سے بتی لو صدیق سے محلو صدیق سے محلو کریئر سے بجلی لو صدیق سے محلو کریئر سے بتی لو کریئر سے بجلی لو کتنا بڑا آنگن کتنا بڑا پلیٹ فارم سارے جہاں سے کہہ کا محمد سے میل ہے اے مومن کا ریل ہے اللہ سا میل ہے کلمے کا پاس لے لو کلمے کا پاس لے لو ورنہ گھڑی پھیل